बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका मेज़बान ख्वाजा आसिफ भट्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसिफ भट्ट ऑफिशियल। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, बल्कि अपने दोस्तों, अहबाब और अगर आपने कोई ग्रुप ज्वाइन कर रखा है तो उनसे कहें कि सब्सक्राइब करें। वो इसलिए कि मेरे इस चैनल पे फायरवॉल को पूरी तरह मुतहर्रक किया गया है और अब इन्होंने एक नया सिस्टम मंगवा लिया है कि फर्ज करें मुझे 1 लाख लोग एक वक्त में देख रहे हो या 10,000 देख रहे हो तो ऐसे लगेगा जैसे इसे 500 देख रहे हैं। और फिर कोशिश करते हैं कि जो सिस्टम नोटिफिकेशन भेजता है वो नोटिफिकेशन भी अब इन्होंने रोकने शुरू कर दी हैं। मुझे शिकायत मिल रही हैं कि नोटिफिकेशन हम तक नहीं पहुंच रहे, आप कहाँ चले गए हैं, कहाँ गायब हो गए हैं, वीडियोस क्यों नहीं कर रहे, हालांकि रोज़ाना 2 वीडियोस हो रही हैं। लिहाजा आपकी खिदमत में गुजारिश है कि कमेंट भी अपने मुझे नवाजा कीजिए और शेयर भी किया कीजिए, मेरी वीडियोस लाइक्स भेजा करें ताकि हम मुकाबला कर सकें उस चढ़ाई का जो सिर्फ इसलिए है कि इस चैनल को दबाया जा सके। तो नाज़रीन इकराम, आइए सबसे पहले चलता हूँ एक ऐसे मौजू की तरफ जिस पर अब तक मैंने अपने लब नहीं खोले, मैंने मुनासिब नहीं समझा, मेरे लिए छोटा सब्जेक्ट है। मतलब पागलखाने के पागलों पर अगर कोई वक्त ज़ाया करो, वो तो पागल हैं। अब क्या है कि बेचारगी का आलम है। वो मौजू है ये एक शादी, फिर पहले मेहंदी, फिर शादी, फिर वलीमा हुआ है नवाज शरीफ फैमिली। वैसे तो जिसका जो जी चाहे, जैसे चाहे, खुशी का मौका होता है वो करे, लेकिन इंसान के हर फेल और अमल के लिए कुछ अखलाकी और कुछ समाजी फ्रेम्स होते हैं। उनमें अगर रह कर कोई काम किया जाए तो वो माकूल कहलाता है। फ्रेम तोड़ के बाहर नहीं निकल जाना चाहिए। अब ऐसे है कि मुझे दुख क्या है, चूंकि मैं इस खानदान को जानता हूँ। क्या कहा नाज़रीन इकराम, मैं इस खानदान को जानता हूँ। मैं ये भी जानता हूँ, अगरचे मेरा रिश्तेदार है, बहुत करीबी रिश्तेदार, जिनके जरिए ये अपने पैसे, यानी हुसैन नवाज कोई 170 ट्रांजैक्शंस की हैं उसने मेरे अजीज के नाम, जिस पे मुझे मेरा कोई तल्लुक नहीं, मेल जोल कोई नहीं, लेकिन वो जो एक रिश्ता होता है, वो रिश्ता आपको अच्छा लगे या ना लगे, लेकिन आप उसे कता नहीं कर सकते, उससे मफर की कोई राह नहीं होती। मैं अल्लाह की ज़ात को गवाह करके कहता हूँ कि मेरा इंतहाई करीबी रिश्तेदार जिसे 170 ट्रांजैक्शंस की हैं, ये मैं बैठा हूँ, मुझसे पूछ लें, सू करे मुझे, हद तक इज्जत का दावा करे मुझ पे। 100, हाँ ये भी मैं आपको बता दूं कि ये 170 ट्रांजैक्शंस जो हुसैन नवाज और ठिप्पर ने की मेरे अजीज को अमेरिका में, और फिर वहां उसने भेजे पैसे ये शरीफ कॉम्प्लेक्स में, वहां के इंचार्ज के नाम, फिर उस इंचार्ज ने पैसे भेजे, ये वजीर आजम था उसको नवाज शरीफ, इसके जाती उमरा को चूंकि कैंप ऑफिस डिक्लेयर किया गया हुआ था, कैंप ऑफिस के अंदर जो संतरी काम कर रहे थे, नाज़रीन इकराम अगर मैं ये गलत कहूं तो आप पर लाजम है कि बाइकाट करें ऐसे चैनल का जो चैनल आपकी समात को मुतवज्जा करके ऐसी बेबुनियाद बात आपकी समात की नजर करे, अल्लाह की जात को गवाह करके। और ये फिर ये है कि ये रैकेट का हिस्सा है नाज़रीन इकराम, और ये तो जेल का माल था, ये सारा खानदान। वो तो इमरान खान एक लोहे का चना आ गया जो इनके दांत तोड़ रहा था। इन्होंने कहा जी हमने फैसिलिटेट किया है और हमारे गले हमारी बिल्ली हमें म्याओ, तो उसे जब निकालना था कुछ जरूरत तो थी ना, मार्शल तो लगा नहीं सकते थे डायरेक्ट। तो फिर ये सिस्टम, अदरवाइज ये जेलों में होते। ये जुमले मैंने अजाफी इसलिए कहे हैं कि ये कोई मैं नहीं कह रहा, ये रैकेट का हिस्सा है। मसलन ये रैकेट का हिस्सा है, वो नैब के पास मौजूद है, नैब अदालत में मौजूद है, वो केस जो उन्होंने खत्म करवा लिए हैं कि 170 ट्रांजेक्शंस अरबों रुपए की, अगर रुपयों में बात करूं तो अरबों रुपयों, अगर मैं पाउंड्स में बात करूं तो मिलियंस ऑफ पाउंड्स में। वो पहले जाते रहे मेरे रिश्तेदार के पास अमेरिका, क्योंकि नवाज शरीफ का बचपन का दोस्त है ना वो जी। अब मैं नाम लेता अच्छा नहीं लगता, नाम कोई राज भी नहीं है, ये जरा 2 सफ़े ऐसे पलटे तो वो हिस्सा है, रैकेट का हिस्सा है, मिसल का हिस्सा है वो नाम भी, मैं इसलिए नहीं ले सकता कि कुछ ना कुछ वहां। और फिर आगे कहां ये पैसे चलते हैं, आगे ये चपड़ासियों ड्राइवरों के अकाउंट्स में, फिर वहां से कौन निकालता है, वो शख्स भी रैकेट में है। तो ये 7 जगह घुमा फिरा के पैसा, किसका पैसा, यहां से लूटा हुआ पैसा। चूंकि वो लूटा हुआ पैसा इन्होंने खोटी
अच्छा, कौड़ी भी खोटी होती है, खोटा पैसा तो सुना होगा, खोटी कौड़ी हाँ होती है, वो कौड़ियाँ जिनमें सुराख हो गए होते हैं, वो उस वक्त भी नहीं चला करती थी, वो कहते हैं ये खोटी है, ये कौड़ी खोटी है, पंजाबी में जिन्हों से कौड़ियाँ कहते हैं। मुझे इसलिए दर्द है कि ये सारे का सारा पैसा इस कौम का है जो इस तरह बहाया गया है। एक पहलू तो ये है कि ये मेरा पैसा है, ये आपका पैसा है। ये मैं कैसे साबित कर सकता हूं कि इनके पास खुद कुछ नहीं था, ये कंगले थे, कंगाल नहीं का कंगले थे। ये तस्वीर दिखा दे जी जरा, मैनेजर साहब तस्वीर दिखा दे जब नवाज शरीफ की शादी हुई। तो ये तस्वीर है नाज़रीन इकराम, गरीब गरीब कश्मीरी बैठे हैं बेचारे, यतीम यसीर लगते हैं शक्लों से, थे भी, कोई गुर्बत कोई बुरी चीज़ नहीं, कि गुर्बत थी ना। ये जो सेहरा पहना हुआ है, गले का हार है, ये उस वक्त ये इचरे ये दुकानों पे लटके हुए 40-40 रुपए के, 70-70, 60-60 रुपए के। ये वो जो पंखा पड़ा हुआ है वो भी किराए का पंखा है, पंखा भी कोई नहीं छत पे लगा हुआ है, शायद लगा हो, लेकिन ये जो पंखा है वो किराए का है, जो पेडेस्टल फैन है, एसी की तो बात ही छोड़ते हैं। तो ये है मियां शरीफ का घर, और उसके चाचे मामे के चाचे फुफियाँ, नवाज शरीफ की चाचे फुफियाँ मामे चाचे फुफियों मामों के बेटे, दोतियाँ दोते पोतियाँ पोते, तो ये सारे का सारा मंजर देख ले इस तस्वीर पे गौर से। ये तस्वीर सोहेल वड़ैच ने किताब लिखी थी गद्दार कौन, उसमें ये तस्वीर उसने उनके एल्बम से निकाल कर लगाई थी। तो जो कुछ उस शादी में हुआ है, एक तो ये है कि बहुत ज़हीन मतीन और फलसफी शख्स ने लिखा है। देखिए वो कहते हैं कि मत देखो कि किसने कहा किसने लिखा, देखो कहा क्या और लिखा क्या। मसलन मौदूदी साहब ने लिखा है कि आसमान के नीचे रहमत से हमकिनार शख्स वो होता है जिसके रवैये उसकी उम्र के मुताबिक होते चले जाएं, यानी उसका उठना, उसका बैठना, उसका पीना, उसका बोलना, उसका पहनना उसकी उम्र के लिहाज से होना चाहिए। ऐसा शख्स जो है वो समझ लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला की उस पर रहमत है, क्योंकि ये हिकमत अमेज काम है ना कि उम्र के मुताबिक। तो जो कुछ ये ठीक कहा उसने गिल ने, शहबाज गिल ने, कि यार पता नहीं चल रहा था, वो दुल्हन तो ऐसे जैसे गायब हो गई थी, वो गायब हो नहीं गई थी, ये जानबूझकर उसने कहा होगा कि देखो दुल्हन की तरफ नजर ना, उन्होंने कहा जी जनाब ठहरो सही, केड़ी टोडी नूह ते केड़ी दुल्हन, और जरा उस मुंह के जाविये देखना, जरा आंखों के जाविये देखना, एक नानी अम्मा के, और फिर वो लिबास देखना, अरबों रुपया ये आपके पैसों का लिबास है पहना, वो आपकी लूटी हुई दौलत से ये सारे, ये जो कुछ भी खा रहे हैं ये आपका गोश्त खा रहे हैं, मेरा गोश्त नोच रहे हैं, ये जूस नहीं पी रहे, ये आपका खून और मेरा खून पी रहे हैं, मेजबान भी और मेहमानाने गैर ग्रामी भी। तो आइए नाज़रीन इकराम, जिक्र आ गया था शहबाज गिल का। देखिए एक बात तयशुदा है कि पीटीआई का वर्कर बिलखसूस नौजवान, हाँ काबिल एहतराम है, बाकी बूढ़े रोते हैं और लंगड़े लूले आते हैं, अपाह जाते हैं, लेकिन मैं इस वक्त जो बात कर रहा हूं चूंकि सब्जेक्ट नौजवान है, ये जिसे जनरेशन जी कहते हैं, मेरा ख्याल ये था कि पाकिस्तान की पूरी तारीख के अंदर पीपल्स पार्टी जैसा कारकुन किसी जमात को नसीब नहीं हुआ और ना ही होगा। और पंजाबी में जी कहते हैं कि पलियो पलियो दी है, आखिर कर दिखाया है इस जनरेशन जी ने, सल्यूट करने को जी चाहता है, लेकिन कुछ लोगों ने खुद अपने गले में पटा डाल रखा है। हालांकि इंसान, वो कहते हैं कि अल्लाह ने इसे अशरफ बनाया है, लेकिन जब वो गिरता है अपने मुकाम से इंसानियत के, तो कुत्ता तो बहुत बड़ा साहब सिफात जानवर है, लेकिन चले हम कुत्ता कह लेते हैं, वो पटा तो खुद डालते हैं अच्छी नस्ल के कुत्ते को। कभी किसी बाजारी कुत्ते को तो किसी ने पटा नहीं डाला, अच्छी नस्ल के कुत्ते को खुद लोग गले में पटा डालते हैं। और कुछ लोग बाजारी कुत्तों से भी बदतर, वो खुद जाते हैं और पटा दिलवाते हैं जाकर अपने गले में, हमारा गला इस काबिल है कि इसमें पटा डाल दो। किसी ने ISPR का पटा डाला हुआ अपने गले में, किसी ने जाती उम्र का, और किसी ने ये जरदारी का। उनमें से एक पट्टागीर मंसूर अली खान है, उससे मुझे गिला और शिकवा क्या है। अच्छा, उसने कभी अपने आप को आईने में नहीं देखा। नाज़रीन इकराम जरा पूछिए, ये किसी मेडिकल साइंस के स्टूडेंट से, किसी डॉक्टर से पूछ लीजिए, किसी गायनोकोलॉजिस्ट से पूछ लीजिए, कि आजीनियात के माहिर से पूछ लीजिए किसी, कि कुछ लोग होते हैं कि वो लड़का बनते बनते आखिरी वक्त में जाके वो लड़की में शुमार हो जाते हैं। कुछ इब्तदा में तो लड़की वाले मामले चल रहे होते हैं, लेकिन ठीक वो आखिरी वक्त में जाके वो लड़कों वाले जीन्स वो उसके डोमिनेट कर जाते हैं। वो सारी खवातीन वाली शक्ल, उनके जिस्म के अंदर वो जो मर्दों के लिए कशिश होती है,
وہ اگرچہ وہ لڑکا اور میل گیا ہوتا ہے، لیکن ایک تو اس کے نئے نقش جو ہے وہ قدرت کا نظام ہے، وہ نسوانی ہوتے ہیں، فیمیلز جیسے ہوتے ہیں، پھر ان کے چلتے پھرتے، ان کے چال ڈھال اور ان کا وجود، اس کے اندر بھی مردوں کے لیے کشش پائی جاتی ہے۔ یہ منصور علی خان، اسے لونڈا لپاڑا کہتے ہیں۔ اب یہ لونڈا لپاڑا کیا ہے، یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، مجھے بھی یہی الفاظ استعمال کرنے پڑ رہے ہیں، جس کی وجہ سے میں ذرا اس کی صحت درست کرنے اور اس کی تاریخ درست کرنے کے لیے یہ آپ کا وقت بھی لے رہا ہوں۔ اس نے جب بھی منصور علی خان نے ذکر کیا ہے پی ٹی آئی کے کارکنان کا، اگر وہ کہیں اکٹھے ہوئے ہیں بی بی علیمہ خان کے آس پاس اڈیالہ، اس کے کال پہ پہنچے ہیں، تو اس نے کہا جی لونڈے لپاڑے تو پہنچے نہیں تھے، بس چند لونڈے لپاڑے پہنچے ہوئے تھے۔ اب یہ ذرا دیکھیے، اسے کھڑا کر دیجیے، اسے کوئی غازہ تھوڑا سا اور تھوڑی سی سرخی لگا دے، ماتھے پہ بندیا اور آنکھوں میں کجل ڈال دے، کیا دھماکہ خیز لونڈا لپاڑا ہوگا۔ اچھا، یہ لونڈا لپاڑا ہے کیا ناظرین کرام؟ آج ذرا سن لیجئے، ایسے بھی کبھی کبھی سن لیتے ہیں کہ آپ تصور میں لے ہیں دہلی مغلیہ دور کی، تب کبھی خواتین سڑکوں پر نظر، گلیوں پہ نظر نہیں آیا کرتی تھی۔ آپ کو شاید علم ہے، نہیں تو ہونا چاہیے، کہ اگر کسی متوسط گھرانے کی خاتون نے بھی ایک گھر سے دوسرے گھر میں جانا ہے، یا یہ 4 گھر آگے، تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ نکلے ڈیوڑی سے سیڑھیاں اپنی نیچے تو گلی میں 100 قدم چل کے کسی کے گھر چلی جائے، نہیں، پالکی آیا کرتی تھی، پردے لگے ہوئے کوہار آیا کرتے تھے، وہ اٹھا کے اگلے کی ڈیوڑی میں اتارا کرتے تھے۔ کبھی عورت نظر ہی نہیں آتی تھی، فیمیل نظر ہی نہیں آتی تھی مردوں کو، دلی کے گلی کوچے اور سڑکوں اور بازاروں میں۔ تو کیا تھا، وہ جو جبلت ہے وہ اندر ہی گھوم کے فساد پیدا کرتی رہتی تھی مردوں کے، جس کے مختلف پھر مظہر سامنے آتے تھے۔ مثلا اگر کوئی نوجوان گلی میں سے گزر رہا ہے اور کسی نے چلمن پکڑی ہے اور اس کا دستے ہنائی نظر آ گیا کہ یہ کوئی لڑکی کا ہاتھ ہے، اچھا شکل نہیں دیکھی کہ اس کی وہ بھتنی ہے یا چڑیل، وہیں عاشق ہو گیا اور پاگل ہو کر پھر گلیوں میں دلی کا نوجوان بھانکا پھر رہا ہے۔ تو جب یہ کال تھا کہ نظر نہیں آیا کرتی تھی خواتین، لڑکیاں سڑکوں میں، گلیوں میں، گھروں میں کوئی فنکشنز ہوا کرتے تو بالکل سدے مارب ہوا کرتی تھی، دیواریں چین درمیان میں ہوا کرتی تھی کہ کوئی دیکھ نہ سکے، آواز نہ سن سکے۔ تو پھر امرت پرستی کا دور تھا، وہ سارا عشق جو ہے وہ ان لونڈوں لپاڑوں، انہیں لونڈا لپاڑا کہتے تھے، جن پہ مرد کا دل آ جاتا تھا اور اسے عشق کرنا شروع کر دیتا تھا۔ مثلا میر تقی میر قطار کے صاحبزادے پہ ان کا دل آ گیا، اور میر صاحب جب بھی وہ تار صاحب نہیں ہوتے تھے، بیمار تو ہو چکے تھے اس کے عشق میں، کیونکہ موقع نہیں ملتا، تار صاحب نے بھی ڈنڈا رکھا ہوتا تھا نا وہاں، تو جب تار صاحب خود نہیں ہوا کرتے تھے، اپنے بیٹے کو بٹھا کر جایا کرتے تھے، تو یہ نبض دکھانے کے بہانے اور دوا لینے کے بہانے وہاں چلے جایا کرتے تھے۔ اور پھر انہوں نے لکھا کہ میر بھی کیا سادہ ہیں بیمار ہوئے، جس کے سبب اسی اتار کے لونڈے سے دعا لیتے ہیں۔ اتار کا لونڈا یہ منصور علی خان یا اس جیسا ہوگا کوئی۔ اور دوسرا مرزا اسد اللہ خان غالب، اس نے بھی میرا خیال ہے اسی کے بارے میں کہا تھا، فرماتے ہیں ان پریزادوں سے لیں گے خلد میں ہم انتقام، ان پریزادوں سے لیں گے خلد میں ہم انتقام، قدرت حق سے یہی حوریں اگر وہاں ہو گئی۔ تو یہ تو خود اس قسم کا لونڈا لپاڑا ہے، اگر یہاں کسی کے ہاتھ نہ آئے تو اگلے دعا کرتے ہیں کہ یا خدا اگر حور بھی ہوئے تو اینو ہی حور بنا دی، تو آگے میرے کو بدلے تو لگانا، یہ میرے ہاتھ نہیں سے چڑھے گا۔ ایسا ہے منصور علی خان لونڈا لپاڑا۔ پھر ایک اور شعر سن لیجیے، چلیے اسی کماش کا، تھوڑا سا لائٹ صحیح آج کا یہ ولاگ، کیا ہم سیریس باتیں کرتے رہتے ہیں۔ اسد اللہ خان بہت عاشق مزاج تھے، اور میں نے جیسے کہہ دیا کہ خواتین تو نظر ہی نہیں آتی تھی، عشق اور کرنا کس سے تھا؟ خوبصورت چہرے سے، کسی ایسے نوجوان سے جو منصور علی خان کی طرح آخری 1.25 مہینے کے اندر وہ لڑکی سے لڑکا بن گیا اتفاقاً۔ تو نسوانی تو ہوتی تھی، ان کے بدن کی خوشبو بھی ایسے ہوتی تھی جیسے خواتین کی، چال ڈھال بھی ویسی۔ تو فرماتے ہیں سبزائے خط سے تیرا کاکل سرکش نہ دبا، سبزائے خط سے تیرا کاکل سرکش نہ دبا، یہ زمرد بھی خریف دم افی نہ ہوا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ منصور علی خان کو اب بھی دیکھ کر، حالانکہ عمر جو ہے وہ بیچارے کی کافی ہو چکی ہے، لیکن اس کے بدن کی جو خوشبو ہے، یا اس کے اندر جو نسوانیت ہے، یا جو اس کے دیکھنے کا انداز، مسکرانے کا انداز، باڈی موومنٹ، وہ ساری کی ساری قاتلانہ ہے آج بھی۔ ناظرین کرام، اب آئیے آخری چند منٹ کے اندر ہم بات کر لیں بلوچستان کی۔ سرفراز بھگٹی نے آج کہا ہے، وہ میٹنگ کی ہے اس نے کابینہ کی، یہ کابینہ بھی وہاں کابینہ بھی ایسے نہیں ہوتی جیسے یہ کے پی کے میں ہے،
نہیں یہ کابینہ ہماری خفیہ ایجنسی بناتی ہے، وزیر اعلیٰ خفیہ ایجنسی بناتی ہے، گورنر خفیہ ایجنسی بناتی ہے. وہاں جمہوریت و جمہوریت والا کوئی کھاتا نہیں ہے. شروع سے جب کا الحاق کیا ہے بلوچستان والوں نے پاکستان کے ساتھ، ان کے ساتھ سیاسی طور پر یہی ہوتا چلا رہا ہے. معاشی طور پر تو یہ ہے کہ یہاں جب گیس آ چکی تھی ان علاقوں میں کہ جہاں ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ تھا، تو بلوچستان میں گیس کوئی نہیں تھی جہاں سے نکلتی تھی. باقی چھوڑے اس بات کو. سرفراز بگٹی نے کہا کہ 1 فروری کے بعد یہ گارنٹی ہے بلوچوں کو کہ نہ ہم کوئی ان کا بندہ اٹھا کر غائب کریں گے اور نہ کوئی ایجنسی غائب کرے گی. شکل دیکھیے اس کی، سرفراز بگٹی کی شکل سے جاہل مطلق لگتا ہے. بندہ پوچھے بات کر ان کی جنہیں یاد ستاتی ہے اپنے پیاروں کی، تو ہر 2-4 ماہ کے بعد بیچاریاں احتجاج کرنے کے لیے اسلام آباد پہنچ جاتی ہے، اپنے پیاروں کی تصویریں گلے سے لگا کر شدید گرمی اور ٹھٹرتی سردی میں وہاں احتجاج کرتی ہیں. کبھی زبردستی انہیں بٹھا کر بھیجا جاتا ہے، کبھی تشدد کیا جاتا ہے ان پہ. ان میں سے تو کہتی ہیں کہ ہمیں یہ بتا دو کہ اگر وہ مار دیے ہیں تو ان کی لاشیں کدھر ہیں. اور آپ کہہ رہے ہو جی 1، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مؤثر بے ماضی نہیں ہے. یہ بھی فضول قسم کا یہ قانون ہے جو قانون وضعی ہوتے ہیں کہ یہ مؤثر بے ماضی نہیں ہے. جی آج سے شروع ہوگا. یہاں جانوں کا معاملہ ہے، لوگوں کے پیاروں کا معاملہ ہے، اور بلوچستان کا مسئلہ جتنی جلدی ہو سکے اس کی طرف توجہ دینی چاہیے. بلوچستان کا مسئلہ سیاسی اور معاشی ہے. معاشی حوالے سے وہ جو کچھ چاہتے ہیں اس کی طرف اب بھی دھیان دے دیا جائے تو بہتر ہے. جس طرح آج ہم کہتے ہیں کہ 1970 میں اگر مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بننے سے پہلے ہم راضی ہو جاتے کہ ہم کنفیڈریشن بنا لیتے ہیں تو کمال نہ ہوتا. اس لیے اگر کوئی یہ کہے کہ جو کچھ بلوچستان میں ہے چونکہ پاکستان کا حصہ ہے اس پر ہمارا حق، کوئی حق نہیں. حق قوم کا ہوتا ہے. یہ وفاق آنے جانے والی چیزیں ہوتی ہیں. ان کی شکلیں جا کے تاریخ پڑھیں. یہ ریاستوں کی شکلیں بدلتی رہتی ہیں، قوم تقسیم ہو کر بھی ایک رہتی ہے. جس طرح پشتون آج بھی کہتا ہے جی یہ باؤنڈری لائن جسے آپ کہہ رہے ہیں اس کے پار وہ میرے اپنے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ہمارے اپنے ہیں. قوم رہتی ہے اور بلوچ ایک قوم ہے. اب خطرناک صورتحال یہ ہونا شروع ہو گیا. مجھے جو ڈر ہے کہ قوم بیشتی تعصب کوئی منفی وہ نہیں، لفظ کو منفی بنا دیا گیا ہے. یہ عصبیت سے ہے کہ اگر یہاں آپ چٹکی کاٹے پورے بدن میں تکلیف ہو، اور جتنا عصبی نظام طاقتور ہوگا اتنی ہی زیادہ ایک دوسرے کی پین محسوس ہوتی ہے. یہ کیسے ہوتا ہے؟ جب ایک ہی قومیت پر خطرات منڈرا رہے ہوں، ان کی شناخت، ان کی جان، ان کا مال، ان کی آزادی سب خطرے میں ہوں تو پھر عصبیت بڑھ جاتی ہے. وہ عصبیت اب اس طرف جا رہی ہے کہ کہیں بلوچستان کے اندر رہنے والے پشتونوں کو بھی وہ غیر سمجھنا شروع کر دیں، جو مجھے خطرہ محسوس ہو رہا ہے. کوئی ایک وجہ ہم نے نہیں چھوڑی کہ ہم ان سے شیریں لہجے میں یہ اقرار کروا سکیں کہ کوئی بلوچی کے ہاں میں پاکستان کے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہوں. اس مقام تک ہم نے پہنچا دیا ہے. غور کیجئے، رک جائیے. وقت نکلتا اور گزرتا چلا جا رہا ہے اور سارے مسئلے کا حل پھر میں کہوں گا ایک ہی ہے. یہ کے پی کے بھی وہی صورتحال ہے. خبروں پہ یہ پردہ ڈالتے ہیں، کبھی کبھی بتا دیتے اتنے خوارج جہنم واصل ہوئے اور اتنے ہمارے شہید ہو گئے. یہ فگر بھی غلط بتاتے ہیں اور وہ فگر بھی غلط بتاتے ہیں. روزانہ حملے ہو رہے ہیں دونوں طرف ناظرین کرام، ہماری سیکیورٹی ایجنسیز کے جوانوں پر، چھوٹے چھوٹے افسران پر. جنرل تو بیٹھے ہوتے ہیں، وہ ایئر کنڈیشن کمروں میں موجے کر رہے ہوتے ہیں، خواب ناب کر رہے ہوتے ہیں، کہیں کھانے کھا رہے ہوتے ہیں. ایک ہی راستہ ہے، یہ چھوڑ دیجئے. عمران خان کے ساتھ بغض عمران نکال دیجئے دل سے. آپ کا بھی ہو سکتا ہے سب کا کوئی نہ کوئی بھلے کی راہ نکل آئے، اللہ نکال دے. ویسے راہ تو کوئی نہیں چھوڑی، امکان تو کوئی نہیں چھوڑا، گنجائش تو کوئی نہیں چھوڑی. نہ 47 نمبر فارم کے بطن سے برآمد ہونے والی حکومت نے اور نہ ہی انہیں لانے والوں نے. لیکن ہو سکتا ہے اللہ کی راہ نکال دے آپ کے بھلے اور خیر کی. ابھی بھی وقت ہے. عمران خان کہنے دیجئے کہ کوئی مقدمہ نہیں. عمران خان کو جبری اٹھایا گیا ہوا ہے. میں اٹھایا جاتا رہا ہوں، سن رہے ہیں، اٹھایا جاتا رہا ہوں، غائب کیا جاتا رہا ہوں. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور میں پتہ ہی نہیں ہوتا تھا گھر والوں کو، شہر والوں کو کوئی پتہ نہیں ہوتا. سارا شہر گوا 5 مہینے پتہ ہی نہیں ہے میں ہوں بھی یا نہیں، کہیں مار دیا گیا ہوں، کوئی عدالت نہیں. اس کا نتیجہ بھی اچھا نہیں نکلا تھا، نتیجہ پھر اچھا نہیں نکلے گا. وہ بے گناہ ہے، اغوا کر رکھا ہے، اغوا کر کے زور زبردستی بند کر رکھا ہے. اسے چھوڑ دیں، قوم ایک ہو جائے گی. ہو سکتا ہے پاکستان کے سالم رہنے کے امکانات بن جائیں. اجازت دیجیے ناظرین کرام، بقیہ اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.